अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अफ़गान महाजरीन के हवाले से हम बात कर रहे हैं और सभी तकरीबन मुझ समेत ये लोग अब डेस्परेटली चाहते हैं कि डेडलाइन जैसे जैसे अब ख़त्म होने को है तो वैसे वैसे अब अफ़गान महाजरीन का जो इशू है इसको अब सॉल्व होने के जो दिन हैं वो करीब आ गए हैं और इसको अब हर सूरत सॉल्व होना चाहिए, क्योंकि सभी पाकिस्तानी इस इशू को फेस कर रहे हैं। ख़ास तौर पर अगर केपी साइड की बात करें तो केपी साइड में बहुत ही बुरे नंबर्स सुनने को मिल रहे हैं और इसके साथ साथ हरीपुर की अगर बात करें तो हरीपुर में भी बहुत ही बुरे नंबर्स सुनने को मिल रहे हैं। और कहा यह जा रहा है ख़ास तौर पर केपी साइड से कि जी जितने कारोबार हैं और जितनी जो चीज़ें हैं वो ज़्यादातर अफ़गानियों के कब्ज़े में अपनी प्रॉपर्टीज़ बना कर रखी हुई हैं उन्होंने, और अब वो यहाँ से जाने को तैयार नहीं है। जाली शनाख्ती कार्ड होल्डर उनमें कहीं ज़्यादा हैं। अब बात कर लेते हैं डेडलाइन के हवाले से। ज़ाहिर सी बात है 3 रोज़ रह गए हैं, आज 28 तारीख है और अब ज़्यादा दिन नहीं है, डेडलाइन ख़त्म होने वाली है। और अब जैसा कि मैंने गुज़िश्ता ब्लॉग में बताया कि जी किसी किस्म की कोई तौसीह नहीं की जाएगी। हुकूमत ने अपना जो फ़ैसला है वो कर लिया हुआ है, अटल फ़ैसला है। और सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट है वो ये है कि जो अफ़गान सेल है उसने भी तस्दीक कर दी है कि जी कोई तौसीह नहीं हो रही है इस मरतबा, जो नहीं जाएगा क्रैकडाउन के लिए वो तैयार रहेगा। आज अगर मैं असम्बली का हवाला दूँ जो गुज़िश्ता रोज़ पार्लियामेंट में हुआ, पार्लियामेंट में भी जब कमेटी का इजलास हुआ उसमें वज़ारत दाखिला के लोग शामिल थे और उसमें अहम प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज़ ने भी इस हवाले से अपना कमेंट दिया और उन्होंने कहा कि जी कोई तौसीह नहीं होनी चाहिए, किसी किस्म की माफ़ी की गुंजाइश नहीं है। अब अफ़गान जो महाजरीन हैं, जो रिफ्यूजीज़ हैं, उनको यहाँ से चले जाना चाहिए। अगर वो ख़ुद से नहीं जाते तो फिर उनको निकालना चाहिए यहाँ से। यानी कि अब किसी किस्म की कोई रियायत ना बरतने का फ़ैसला हुकूमत की जानिब से किया गया है। और इस हवाले से जो सेल बनाया गया है, जो नेटवर्क है, नादरा इस वक्त मुतहरिक है और इसके अलावा जो दीगर इदारे हैं वो भी मुतहरिक हैं। और सूबाई सतह पर जो जितने भी जो कंट्रोल रूम्स कायम किए गए थे वहाँ से रिपोर्ट्स जो है वो कलेक्ट की जा रही हैं। अब जो आज से जो चीज़ें शुरू हुई हैं वो ये हुई हैं कि जिस तरह जो डेडलाइन है उसका वक्त करीब आ रहा है तो वैसे वैसे अब गिरफ्तारियों का अमल भी तेज़ कर लिया गया है। इस्लामाबाद से भी मुतअद्दिद लोगों को गिरफ़्तार कर लिया गया है, जबकि अगर इससे कबल बताऊँ तो पूरे पाकिस्तान से इस वक्त मुख्तलिफ जगहों से लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है अफ़गान महाजरीन को, क्योंकि ये जो है वो तय कर लिया गया है कि अब अफ़गान महाजरीन की जो तादाद है वो यहाँ पर अब नहीं रहने वाली है। अब उनको अपने वतन वापस जाना पड़ेगा और अफ़गानिस्तान हुकूमत की जो मशावरत है ये उसकी मशावरत से हो रहा है उस हुकूमत की। वो लोग भी विलिंग हैं कि अब अफ़गान महाजरीन को उनको वापस भेजा जाए और अब वो चाहते हैं कि वो अपने मुल्क में किसी तरह बस जाएँ। यही वजह है कि जब यहाँ से जो अफ़गान जा रहे हैं तो उनका वहाँ पर वेलकम भी किया जा रहा है, लेकिन अफ़गान महाजरीन को न जाने क्या है कि वो पाकिस्तान छोड़ने को तैयार ही नहीं है। वो कहते हैं कि जी हमने यहाँ से जाना ही नहीं है। और कुछ लोग तो कहते हैं कि जी बस हमारा अब यही मुल्क है। तो यही मुल्क तो नहीं है भाई, आप लोग रिफ्यूजीज़ थे, अब आप लोगों के जाने का वक्त आ गया है तो अब आप लोगों को यहाँ से चले जाना चाहिए। पाकिस्तान ने तो बहुत नरमी बरती है, लेकिन जिस तरह से ईरान ने किया है तो पाकिस्तान को भी बिल्कुल वैसे ही करनी चाहिए। और जिन भाइयों ने कहा था कि जी इनको ज़बरदस्ती निकाला जाए तो मैं बिल्कुल उनकी बात से मुत्तफिक हूँ कि अगर वो नहीं चाहते तो फिर पीछे ज़बरदस्ती ही रह जाती है। और क्रैकडाउन का फ़ैसला भी किया गया है, 1 सितंबर से जो है वो शदीद क्रैकडाउन किया जाएगा। अगर अफ़गान मुहाजिरीन यहाँ से नहीं जाते तो उनका सफाया भी करना हुकूमत का काम है। अच्छा, हम गिरफ्तारियों के हवाले से बात कर रहे थे तो कुछ फिगर्स थे मेरे पास। अब तक तकरीबन जो है वो 53,000 से ज़ायद लोग पूरे मुल्क से गिरफ़्तार किए जा चुके हैं और अब ये अमल तेज़ कर लिया गया है क्योंकि अब डेडलाइन करीब आई है। और ये अमल गालिबन अप्रैल से लेकर शुरू किया गया था गिरफ्तारियों का, लेकिन इसको बीच में रोका नहीं गया, मतलब कोई पॉज नहीं आया, मुसलसल गिरफ्तारियां जारी हैं। और जो डाटा दिया गया है UNHCR के मुताबिक उसमें तो ये भी बताया गया है कि खाली इस्लामाबाद में जो लोग हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और जो 20,000 से ज़ायद तादाद बताई जा रही है इस्लामाबाद में वो है जिनको ऑफ़र है दूसरे मुल्कों से कि जी वो उनके मुल्क चले जाएं और उनको कहा जा रहा है कि आप यहाँ आ जाएं। और उनकी ज़्यादातर तादाद इस्लामाबाद में पाई जा रही है और उनके लिए वो कह रहे हैं कि जी हमारे लिए तो ये बड़ा मसला बन चुका है कि अब हम क्या करें, क्योंकि गैर मुल्क की जो ऑफ़र्स हैं वो भी उनके लिए। तो गैर मुल्कियों को भी देखें ऑफ़र्स अपनी वैलिड रखनी चाहिए, मासवाए ये कि ये ज़रूरी नहीं है कि वो इस्लामाबाद में रह रहे हैं तो जी ऑफ़र है और अगर अफ़गानिस्तान चले जाते हैं तो ऑफ़र नहीं है, वहाँ से बुला लें। बल्कि पाकिस्तान को भी कोई मसला नहीं है, एक दफ़ा मुहाजिरीन यहाँ से चले जाएं
پھر وہ پاکستان آ جائیں ویزا لگوا کے، کسی نے بھی نہیں روکا ہوا ہے۔ اور اس حوالے سے جو پاکستان ہے اس نے اب اپنی جو ڈیڈ لائن ہے اس کو ختم کرنے سے پہلے اپنے عمل میں تیزی جو ہے وہ لائی گئی ہے، تیزی لائی گئی ہے، اور اب اس عمل کو جو ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ جی اب جلد از جلد ان کو جو ہے وہ یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ تو اس حوالے سے بھرپور جو انتظامات ہیں وہ بھی کیے جا رہے ہیں۔ تاہم اب جو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جن لوگوں نے جو پراپرٹیز بنائی ہوئی تھی ان کا کیا بنے گا۔ دیکھیں پراپرٹیز بنائی ہوئی تھی، اب حکومت نے ان کو بھی سختی سے کہا ہے کہ اب آپ لوگ یہاں سے، آپ لوگوں کو بھی جانا پڑے گا۔ دیکھیں یا تو وہ پراپرٹیز بیچ دیں، ان کے پاس دو آپشن رکھے گئے ہیں کہ یا تو پراپرٹیز بیچ دیں، یا پراپرٹیز اگر ہیں تو وہ پھر بعد میں یہ ہوگا کہ ان کو نیلام کر دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ویسے تو ریفیوجیز کو الاؤ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کسی غیر ملک میں جا کے تو وہاں پر اپنی پراپرٹیز بنائیں، یہ تو ٹوٹل غیر قانونی اقدام ہے۔ تو اگر انہوں نے پراپرٹیز بنائی ہیں، جو کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو مالدار طبقہ ہے وہ افغانیوں کا ہے، ان کے پاس خاصی دولت بھی ہے، ظاہری سی بات ہے، اسمگلنگ کرتے ہیں، چوریاں کرتے ہیں، تو دولت ان کے پاس نہیں ہوگی تو پھر کس کے پاس ہوگی، یہ تو آپ لوگ بھی سمجھ سکتے ہیں۔ تو جی اب یہ ہے کہ جو خاص طور پہ جو PRO کارڈ والے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ وہ جی حکومت سے رابطے میں ہیں اور ان کو اتنی دشواری کا سامنا کرنا نہیں پڑے گا، کیونکہ ایک تھرو پراپر چینل وہ یہاں سے جائیں گے، ان کے پاس دستاویزات ہیں اور حکومت سے کسی طرح سے بات چیت کر کے وہ اپنے معاملات طے کر لیں گے۔ لیکن جس کے پاس یہ کارڈ نہیں ہے، دستاویزات نہیں ہیں، ان کو زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ جو رجسٹریشن والے ہیں جو قانونی طور پر مقیم تھے وہ تو پھر بھی کسی طرح بات سن لیں گے، چلیں گورنمنٹ ان کو کسی طرح منا لے گی، بھجوا دے گی، لیکن جو غیر قانونی ہے پھر ان کو کس طرح سے بھیجا جائے گا۔ اب یہ بھی ممکن ہے، حکومت کی طرف سے یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا بعد میں اگر وہ نہیں جاتے، پھر جرمانے بھی لگائے جائیں گے۔ کتنے جرمانے لگائے جائیں گے یا کتنی سزا ہوگی یہ کہنا تو قبل از وقت ہے، لیکن اگر ڈیڈ لائن کے باوجود افغان مہاجرین یہاں سے نہیں جاتے تو پھر حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کی جو گرفتاریاں ہیں ان میں تیزی لائی جائے گی، اور یہاں پر جو ڈفرینٹ کیمپس بنائے گئے ہیں، وہ ایسے کیمپ جن میں افغانی جو ہیں ان کو گرفتار کر کے رکھا جاتا ہے، اور پھر ان افغان جو کیمپ ہیں ان میں جو دستاویزی افغانی ہیں ان کی تصدیق کی جاتی ہے باقاعدہ تفتیش کر کے، اور پھر انہیں افغانستان بھجوا دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے ہمارے پاس کیمپ ہیں جو کہ یہ تمام چیزیں اس میں ہوں گی۔ اب تک بتایا جا رہا ہے کہ جی 1 ملین سے زیادہ ابھی بھی افغان مہاجرین موجود ہیں، اور بالکل ایک بھائی نے مجھے بتایا بھی تھا کہ جی خالی KP میں اگر KP کے ایک علاقے میں چلے جائیں تو یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں موجود ہیں افغان مہاجرین، دکانیں ان کے پاس ہیں، اور خاص طور پر یہ جو پتھر کے کاروبار ہوتے ہیں، جو قیمتی پتھر ہوتا ہے جس سے لوگ انگوٹھیاں بنوا رہے ہوتے ہیں، مختلف چیزیں، اس طرح کے جو کاروبار ہیں وہ بھی افغانیوں کے قبضے میں ہیں۔ بیشتر جو قالین بیچ رہے ہوتے ہیں وہ افغانی ہوتے ہیں۔ اچھا، نام جو ہے وہ پختونوں کا خراب ہو رہا ہوتا ہے، اور ہماری نظر میں ہم جیسے لوگ سمجھتے ہیں کہ جو دنیا جہان کے جتنے کام کر رہے ہیں، چاہے وہ گلی محلے میں پھر رہے ہیں یا پھر چونکہ وہ خان لگا لیتے ہیں اپنے نام کے ساتھ، تو لوگوں کے ذہنوں میں آتا ہے کہ یہ بھی پختون قوم ہے، حالانکہ پختون قوم نہیں ہوتی، وہ افغانیوں نے جو ہمارے پختون بھائی ہیں ان کو بھی خاصا بدنام کر رکھا ہے۔ تو جی اب جو ہے وہ اس عمل میں تیزی لائی گئی ہے۔ ایک تو گرفتاریاں جو ہے وہ کی جا رہی ہیں، دوسرے نمبر پہ جو پراپرٹیز ہیں اس کے حوالے سے اب سخت اقدامات کر لیے گئے ہیں، سخت ایکشن لیا جا رہا ہے کہ جی اب پراپرٹیز اپنی جلد از جلد بیچ لیں۔ تیسرا نمبر 3 اب کیا ہو رہا ہے کہ جو کرائے پہ رہنے والے لوگ تھے، ان کرایہ جو مالک مکان تھے، انہوں نے ان کو سختی سے نوٹس دے دیا ہے کہ اب آپ یہ گھر خالی کر لیں، کیونکہ پولیس کا خاصا پریشر ہے۔ پولیس نے اب جتنے بھی پراپرٹی مالکان تھے ان کو یہ ہدایات جاری کر دی ہیں کہ جلد از جلد جو افغان کرایہ دار ہیں آپ انہیں نوٹس دیں، ادروائز قانونی کارروائی ورنہ مالکان کے خلاف بھی ہوگی۔ تو مالک مکان نے اس وقت جو افغان کرایہ دار تھے ان کو نوٹس بھیجا ہے، نوٹس دیا ہے، اور ان کو جلد از جلد خالی کرنے کا مکان کہہ دیا ہے، اور مزید اب وہ ان سے کرایہ بھی نہیں لے رہے، اور بیشتر افغانیوں کو جو کرائے کے گھر ہیں وہ ملنا بند تو ہو چکے ہیں، لیکن جو پہلے سے موجود تھے ان کو بھی اب نکالا جا رہا ہے۔ تو یہ اقدامات اب ہو رہے ہیں کیونکہ 3 دن رہتے ہیں، اب جس طرح سے سٹیپس لیے جا رہے ہیں تو اس طرح سے میں آپ کو سٹیپس سے جو ہے وہ آگاہ کر رہی ہوں۔ اس کے علاوہ اب جو ہے وہ اگر النساء کی بات کریں تو مغرب نے جی اب ٹوٹلی نظریں پھیر لی ہیں۔ اگر برطانیہ کی بات کریں، دیگر ملکوں کی بات کریں جنہوں نے بھی کہا تھا کہ جی ویلکم کرتے ہیں ہم آ جائیں، تو اب وہ فی الحال ایسا کچھ بھی نہیں کہہ رہے ہیں۔ فی الحال سبھی لوگ یہی چاہتے ہیں کہ جی اپنے ملک چلے جائیں، پھر وہاں سے دیکھا جائے گا بعد میں جو پالیسی ہوگی اس حوالے سے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ اقدامات کر لیا جائیں گے، لیکن فی الحال جو ہے وہ اب کوئی بھی ملک ولنگ نہیں ہے
کہ ان کو جو ہے وہ بلایا جائے۔ تو دوستو افغان مہاجرین کی ڈیڈ لائن اب ختم ہونے والی ہے، 3 دن رہتے ہیں اور 3 دن کے اندر اندر اب ان کو جانا پڑے گا۔ اگر اس ڈیڈ لائن پر وہ عمل نہیں کرتے تو پھر حکومت سختی سے نمٹے گی، اور وزارت داخلہ نے اس حوالے سے تمام جو تیاریاں ہیں مکمل کر لی ہیں، اور پراپر ہماری جو منسٹریز ہیں وہاں پر افغان سیل ہم نے بنایا ہے، وہ متحرک ہے، اور اس حوالے سے جو اقدامات ہیں وہ بھی مکمل کر لیے گئے ہیں۔ 3 روز باقی ہیں، 3 روز بہت خاص ہیں اس حوالے سے، اور مزید اپڈیٹ رکھنے کے لیے میں یہاں پر موجود ہوں۔ جڑے رہیے، اپنے کامنٹس کے ذریعے کامنٹ دیا کریں تاکہ مجھے بھی آپ کی چیزوں کا آپ کے کامنٹس کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ کس علاقے میں کتنے افغان مہاجرین جو ہے وہ موجود ہیں۔ تو دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ لوگ اپنی رائے جو قیمتی رائے ہے اس سے آگاہ بھی کرتے رہتے ہیں بر وقت۔ اسی کے ساتھ ہی اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔